भाई साहब भाई इधर आ जी Thank you.
है कि जो कराची से ट्रेन मार्च करते हुए औलिया अल्लाह की मोहब्बत में आज सरजमीन लाहौर और जिंदा दिलाने लाहौर और पूरी उम्मत मुस्लिमा को ये पैगाम देने के लिए ये अमन मार्च स्टेशन से लेकर दादा दरबार तक कर रहे हैं। पैगाम यही है कि आओ अल्लाह के वलियों की मोहब्बत में मुत्तहिद हो जाओ। अगर पूरी दुनिया में अमन कायम करना चाहते हो, अगर पूरी दुनिया को अमन का गहवारा बनाना चाहते हो, तो आओ अपने दिलों में अल्लाह का जिक्र पैदा करो, अल्लाह के प्यारे रसूल की मोहब्बत पैदा करो और औलिया अल्लाह से प्यार करो और तहफ्फुज़े नामूसे औलिया के लिए मुत्तहिद हो जाओ। यकीन कीजिए कि ये औलिया कामलीन का दर्स उनका पैगाम ही दिलों में अमन पैदा करता है। तो मैं आलमी रूहानी तहरीक अंजुमन सरफ होशन इस्लाम के तमाम कायदीन जो कराची से ट्रेन मार्च करते हुए दादा की नगरी लाहौर पर तशरीफ लाए, उनको खुशामदीद कहता हूँ। और अल्हम्दुलिल्लाह आज मुर्शिदे पाक हजरत सैयदना रियाज अहमद गौर शाही के फैजान करम से, क्योंकि ये पैगाम उन्हीं का दिया हुआ है कि आओ अल्लाह की इस दुनिया में अमन पैदा करो और अल्लाह के इस बनाए हुए जहान में अमन अल्लाह के जिक्र से पैदा हो सकता है, औलिया कामलीन की मोहब्बत से पैदा हो सकता है। जहां जिक्र की शम्मे जलाना हम न छोड़ी, जहां जिक्र की शम्मे जलाना हम न छोड़ी, ये नारा सर परोशी का कसम खाई है अब ये आस्ताना हम न छोड़ेंगे। गंज बख्शे फैज़े आलम मजहरे नूरे खुदा ना कसारा पीरे कामिल कामलारा रहनुमा आलमी रूहानी तहरीक अंजुमन सरफरोशान इस्लाम के जिसको एक मर्दे कलंदर की सरपरस्ती हासिल है, वो तहरीक के जिसका पैगाम मुहिब्बान औलिया अल्लाह को दावत देना है कि आओ अपना सीना औलिया अल्लाह की मोहब्बत के चराग से रोशन कर लो, आओ उस दौलत को हासिल कर लो कि जिसे आबे हयात के नाम से पुकारना हमें फख्र है।
گنج بخش علی بن عثمان رجویری رحمت اللہ علیہ کے دریالی قدس کی طرف جو ہیں وہ رواں دواں ہیں. ہم آج کے اس کاروان امن و محبت میں صاحبزادہ مرشد پاک قبلہ عالم حضرت سیدنا ریاض احمد گوہر شاہی دامت برکات ملالیہ ان کو دل کی اتھا گہرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اللہ خاص سے پوچھا اللہ سچ تو بولے اللہ ہر جو چاہے اللہ ہر دل کا ہو اللہ وہ پہ جمع ہو اللہ دل کے پکارے اللہ کی سنا دو اللہ ان کی سے کہہ دو اللہ اس پاک سے بولو اللہ پہنا اٹھو اللہ جان ہماری اللہ جان ہماری اللہ نہیں چلے گی نہیں چلے گی انجمن سرفروشان اسلام پاکستان لوگوں کو یہ پیغام دیتی ہے کہ خدا را یہ جو تمہارا دل جانداروں کی طرح سے ٹک ٹک کر رہا ہے اس کو اللہ اللہ میں تبدیل کرو اور اس ذکر قلب کا پیغام حاصل کرنے کے بعد اپنے دل کو یار کا حرم بنا لو. جب تمہارے دل کی ہر دھڑکن اللہ اللہ کرنے لگ جائے گی تو تمہارے دل میں اللہ کا نور آئے گا. جب اللہ کا نور آتا ہے تو فسق و فجور نکل جاتا ہے, شیطان دل سے نکل جاتا ہے. دو ہی طاقتیں اللہ نے رکھی ہے, یا تو رحمان کی طاقت یا شیطان کی طاقت. شیطانی طاقت جب اس دل میں آتی ہے یا تو نور ہوگا یا شیطان ہوگا. جب نور تھا امت کے دلوں میں تو ہر شخص یا رسول اللہ کسی نے اپنے آپ کو شیعہ سنی وہابی دیوبندی کسی مسلک یا کسی فرقے سے ظاہر نہیں کیا, اس لیے کہ امت کے سینوں میں نور تھا. آج جب اس امت سے نور نکلتا چلا گیا تو فسق و فجور آتا چلا گیا. شیطان نے انسان کے دل پر قبضہ جما لیا. جب دل پر شیطان کا قبضہ ہو گیا تو دہشت گردی فسق و فجور فرقے کفر کے فتوے واجب القتل کے فتوے صادر ہونے لگے. اور جب اولیاء اللہ نے طالبات نورانی پھیلائی تو کفر کو ختم کیا اسلام کو پھیلایا. دادا صاحب نے 10 صدیاں پہلے یہاں آ کر اسلام کا بول بالا کیا تھا, نور کا پیغام دیا تھا, ذکر قلب کا پیغام دیا تھا. آج حضرت سیدنا ریاض احمد بہت شاہی کا پیغام ذکر قلب کا پیغام ہے, روحانیت کا پیغام ہے. کچھ لوگ جو کہ اس پیغام کے مخالف ہیں, نور کے مخالف ہیں, اولیاء اللہ کے مخالف ہیں, وہ اس پیغام کو توڑ بوڑ کر پیش کرتے ہیں, بہت شاہی کے خلاف بات کرتے ہیں, اس مشن کے خلاف بات کرتے ہیں. آپ ان کی پرزور الفاظ میں مذمت کرتے ہیں. ہم صرف آپ کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ خدا را اپنے دل کی دھڑکنوں کو اللہ اللہ میں تبدیل کر کے ذکر قلب حاصل کر کے ذکر الہی میں لگ جاؤ. 5-7 روز میں ہمارا دل اللہ اللہ
بجائے یہ دل اللہ اللہ کرنے لگے گا یہ یار کا حرم بن جائے گا الٹی ہی چال چلتے ہیں بھارت تکانیش آنکھوں کو بند کرتے ہیں دیدار کے لیے پھر حضور اس دل میں جلوہ کروں گے اور یا اللہ اس دل میں جلوہ کروں گے حتیٰ کہ رب فرماتا ہے نہ میں سمندروں میں سماتا ہوں نہ پہاڑوں میں سماتا ہوں نہ زمین و آسمان میں سماتا ہوں اگر سماتا ہوں تو مومن کے قلب میں سماتا ہوں اور فرقہواریت کا خاتمہ ہو جائے گا خدا را صحیح لوگوں کو پہچانو تو صحیح جو محب وطن لوگ ہیں جو اس ملک سے محبت اور پیار کرتے ہیں جو اس ملک کو ترقی کی جانب لے جانا چاہتے ہیں جو اس ملک میں اولیاء اللہ کی تعلیمات کو عام کرنا چاہتے ہیں تم نے سرپرستی کی تو فرقوں کی سرپرستی کی تم نے سرپرستی کی تو گروہوں کی سرپرستی کی تم نے ہاتھ رکھا تو ایسے لوگوں پر ہاتھ جو لوگوں کو کافر بناتے ہیں تم نے ہاتھ رکھا تو ایسے لوگوں پر ہاتھ رکھا جو لوگوں کو واجب القتل کے فتوے دیتے ہیں خدا کی قسم ایک مرتبہ انجمن سرفروشان اسلام کو کھلی آزادی دے کر تو دیکھو کہ انجمن سرفروشان اسلام اسکولوں میں کالجوں میں یونیورسٹیز میں اس طرح سے اس روحانی انقلاب کو پپا کرتی ہے انجمن سرفروشان اسلام خالص عالمی روحانی تحریک جس کا پیغام آخر سما نبی صلی اللہ علیہ وسلم مختلف اشاروں سے اترا اور آپ نے صحابہ اکرام کے نفسوں کو تسکیا تمام روحوں نے کہا تھا کالو بنا بے شک تو ہمارا رب ہے آج جب زمین پر ان روحوں کو بھیجا جاتا ہے تو اللہ کو بھول جاتی ہے اللہ احکم الحاکمین کبھی نبی بھیجتا ہے تو کبھی اولیاء اللہ کی صورت میں کامل ذات ولیوں کو بھیج کر ان تمام تر لوگوں کو جو اللہ کی طرف سے جن کا رخ مڑ جاتا ہے ان کو اللہ کی طرف پھیر دیا کرتے ہیں صاحبان محترم یہ امت مسلمہ یقیناً وہی امت ہے کہ جس کا نبی ہو آخر الزمان نبی بھی افضل وہ کتاب بھی افضل اور اس نبی کی امت میں آنے والے اولیاء بھی تمام امتوں کے اولیاء سے افضل چاہتی ہے کہ
ہو جائے گا پھر وہ یہی کہے گا کہ اللہ اللہ کرتے کرتے خود بنایا مجھے اور ہوں میں جب میں گم ہوا تو تو نے بنایا مجھے ساتھیوں آؤ اس کافلے میں شامل ہو جاؤ اور ثابت کر دو کہ ہم غلامان بن جاؤ اس وقت تک دھرتی پر اللہ اور اللہ کی حدیث اور آج اللہ کے تمام مناقب تمام ناموس کی بہت کچھ کریں گے اور انجام سر فروشان اسلام آپ کے ساتھ سیدھا و سیدھا آپ کے ساتھ جوش پر جوش چلتے ہوئے ان شاء اللہ کامیابیوں کی منزل کی طرف گلا کھڑا ہوگی داتا تیرے جان سر
मोहब्बत उमन कराची से लेकर लाहौर तक स्टेशन से चलता हुआ ये कारवां हजरत तातागंज बख्श अली हजवेरी के दरबार पर पहुंच चुका है और रैली अपने इख्तिताम को जा रही है। तमाम साथियों से गुजारिश है कि नज़्मो ज़ब्त का मुताला करें। इंशाल्लाह ताला रैली के इख्तिताम पर दादा साहब की बारगाह में सलाम भी पेश किया जाएगा और नमाज़े मगरब भी अदा की जाएगी। हज़रत-ए-गिरामी, हमारा कोई मकसद सियासी नहीं, बेशक हम माला दावत के लिए यहाँ पर इकट्ठे नहीं हुए। अंजुमन सरपोशन इस्लाम के जियाले फक्त एक नुक्ते पे इकट्ठे हुए हैं कि औलिया इकराम की अजमत का परचम सरबुलंद करते रहे। खातर हमें अगर अपनी जाने भी कुर्बान करनी पड़ी तो दरेक नहीं करेंगे। पाकिस्तान औलिया इकराम का फैजान है, औलिया इकराम की नजर इकराम से हम मिला है, हमें मिला है। अगर औलिया इकराम के मुजारात की हम हिफाजत नहीं कर सके तो ऐसी जिंदगी पर लानत है। हम औलिया इकराम के दरबारों की हिफाजत करेंगे और जो कोई भी इस्लाम में आएगा उसको नेस्तो नबूद कर देंगे। वक्त चूंकि कम है, सारे रास्ते में हमारे कायदीन अपने खिताबात से आपको नवाजते रहे हैं और अपने ख्याल का इजहार करते रहे हैं। आज हम हुकूमत से ये मुतालबा करते हैं कि दहशत गर्दी में जो मुलव्वस है और हमारी एजेंसियां जानती है जो उनकी सरपरस्ती करते हैं उनको नेस्तो नबूद किया जाए, उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। औलिया इकराम का ये फैजान पाकिस्तान है और पाकिस्तान जो है हम इसकी हिफाजत करना जानते हैं। हुकूमत को चाहिए कि औलिया इकराम के फैजान को आम करे और ऐसे दहशत गर्दों का किला कायम किया जाए जो न सिर्फ आम में इस पर हमले करते हैं बल्कि औलिया इकराम की वजारत करने हमले करते हैं। नायब आलमी मस्जिद मरकज अमीर अंजुमन सरपोशन इस्लाम जनाब मौलाना सईद अहमद खान जी की खिदमत में गुजारिश करूंगा तो तशरीफ लाए और अपने ख्याल का इजहार करो। नारा है तकबीर, हैदरी, खासिया, मैदान दाता गंज बक्सा है। नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, नहीं चलेगी। हजरत दातागंज बख्श के सेब आस्ताना आलिया मखदूम मियां एजाज अहमद हजवेरी आलमी रूहानी तहरीक अंजमन सरफरोशान इस्लाम के मरकजी कायदीन कारकुनान और उनके अलावा जितने भी दोस्त इस कारवान में शरीक हुए, मैं आलमी रूहानी तारीख की तरफ से सबका शुक्रिया अदा करता हूँ। वक्त की किल्लत के पेश नजर एक बार गुजारिश कर देना जरूरी समझता हूँ के बार में अपनी सलामती में दुनिया की कोई ताकत खत्म नहीं कर सकती। आप देख लो आपके सामने हजूर दाता का दरबार उसी तरह दरबार पे आते हैं और दाता दरबार पे आते
ادا کرتا ہوں. اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے آقا نامدار محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جان اثاروں اور دادا حضور کے غلاموں, میں آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آپ نے یہاں پر اپنی حاضری کو اس طریقے سے ثابت کیا ہے کہ دیوان اقتدار میں بیٹھے ہوئے لوگ جو کہ ان دہشت گردوں کی پشت پناہی کرنے کا ٹھیکہ لیے ہوئے ہیں, وہ یہ جان لیں کہ اگر انہوں نے بالفور اپنے آقاؤں کو راضی کرنا نہیں چھوڑا تو یہ حضور کے اتنا غلام ان کے خون کی ندیاں بہا دیں گے. اور دادا حضور کے جو شہداء نے اپنا خون کی قربانی دی ہے وہ رائے گاہ نہیں جانے دیں گے. میں آباب کے توسط سے یہ پیغام ایمان اقتدار اور دہشت گردوں کے خداؤں کو پہنچانا چاہتا ہوں کہ ظالموں, تم نے تو یہاں پر پولیس کی سیکیورٹی جو ذمہ دار تھی اس کو مسترد کر دیا اور مرتل کر دیا, مگر ڈر پڑتا جو سی سی ٹی وی نے ہمیں فوٹیج دکھائی ہے وہ یہ بیان ثبوت فراہم کر رہی ہے کہ محکمہ اوقاف کے ایڈمنسٹریٹر, سیکیورٹی عملہ, مینیجر, انہوں نے بالکل کوتاہی اور تاہی بٹی ہے. یہاں پر سی سی ٹی وی روم بنا ہوا ہے جو کہ راؤنڈ کی کلاس آبزرو کرتا ہے کہ دادا حضور کے یہاں پر سیکیورٹی کیسی ہے. میں اپیل کرتا ہوں ہوئے ہیں ان کو فلم فوج برطرف کیا جائے, نہ صرف برطرف کیا جائے بلکہ ان کو کیمرے کے ڈاٹ پر پہنچایا جائے. میں یہ مطالبہ کرتا ہوں کہ ایڈمنسٹریٹر رائے فضل الرحمان, مینیجر, سپروائزر, چیف سیکیورٹی اور گیٹ نمبر پانچ کا جو عملہ تعینات تھا ان کو فوری طور پر برطرف کر کے ان کے خلاف کارروائی کی جائے تاکہ شہدا کا خون جو پکار پکار کر کہہ رہا ہے کہ ایسے ظالموں کو, ایسے سستوں کو جو سرکار کے زائرین کی حفاظت نہیں کر سکتے ان کو یہاں سے ہٹایا جائے, ان کو یہاں سے برطرف کیا جائے. میں آپ سب کے توسط سے آج کے ہزاروں کے مجمع میں یہ مطالبہ کرتا ہوں صاحبان اوقاف اور صاحبان اقتدار سے کہ وہ اس مقصد کے لیے ہم یہاں کٹھے ہوئے ہیں اس کا اولین مقصد یہ ہے کہ دادا حضور کی سیکیورٹی کو فول پروف بنایا جائے. اس لیے یہ عمل ضروری ہے کہ ایسے سست افراد کو, ایسے قائل اور جائل اور آنکھیں بند کر کے بیٹھنے والوں کو فوری طور پر برطرف کیا جائے. اور اسی ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا, ہمارا یہ قافلہ ملتا جائے گا, بڑھتا جائے گا جب تک دہشت گردی کا ایک بول سے کلا کمان نہیں ہوتا. حضرت محترم ٹرین مارج کے ذریعے لاہور سے لائے شب معراج کے شب پیدا سفر صبح 7 بجے سے جاری کیے ہوئے ہیں اور آج کا طویل مسافت طے کرنے کا کوئی تصور نہیں کر سکتا. لوگ عملی مظاہرہ کرنے کے لیے گاڑیوں کے بڑے بڑے لشکر تیار کرتے ہیں, گاڑیوں پہ بیٹھ کر اپنے سیاسی و مذہبی مقاصد حاصل کرنے کے لیے دادا کی در اقدس پر حاضر ہوتے ہیں, لیکن یہ سرفروشوں کا کوئی ذاتی مقصد نہیں, ان کا مقصد صرف اور صرف جو حضرت گوہر شاہی نے ان نوجوانوں کے اندر اوٹ اوٹ کر بھر دیا ہے وہ یہ ہے کہ اولیاء اسلام سے محبت کی جائے, ان کے درباروں کا تقدس کو پامال نہ ہونے دیا جائے. اور بتا دیا کہ سرفروشو تمہاری ناک کے اندر بڑی بڑی رکاوٹیں ہیں, لیکن یاد رکھو تمہارا اہم کردار اس وقت شروع ہوگا جب یہ غلامانِ گوہر شاہی کو, غلامانِ اولیاء کو للکاریں گے, ان کی ان روحانی درسگاہوں کو, روحانی تھاٹ کو لوگ تباہ برباد کرنے کی کوشش کریں گے. لیکن یاد رکھو کہ یہ فائنس کے گنجی نے
کبھی ختم نہیں ہوں گے۔ یہ دیش کے غریبوں کا دفاع کرنا آپ سرپرستوں کی اولین ذمہ داری ہوگی۔ محترم، یہ ہمارے پیر و مرشد کا پیغام ہے جو سرپرستوں نے اچھی طرح سنا ہے، اور عزم سمیت کے ساتھ آج کراچی سے آپ کے شہر لاہور میں آئے ہیں، اور ان کا فقید المثال استغفار جن صاحبان نے کیا، میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ صرف کاتا صاحب کا فیضان کرم ہے۔ کاتا صاحب نے اس تڑپتی ہوئی گرمی کو آسمان پر ایک چادر بنا دی۔ گرمی صبح سے دوپہر تک دل دلا رہی تھی، داتا صاحب نے اپنے ماننے والوں کو، غلام گور شاہی کو ایک چادر کے اندر اپنی روحانی چادر بچھا دی، اور کہا کہ یہ سرفروش اتنی دور دراز کا سفر دے کر کے آ رہے ہیں تو میرے محبت میں آئے ہیں، تو لہذا میں ان کو تکلیف کا احساس نہ ہونے دوں۔ داتا کے فرمان پر جان بھی قربان ہے، داتا کے فرمان پر جان بھی قربان ہے۔ جانیے کہ کوئی تصور نہیں کر سکتا، ارے وہ ٹرین ریلوے کی جس میں نہ بجلی ہے، نہ پنکھا ہے، نہ کھڑکیاں ہے، نہ سیٹیں ڈھکی ہیں، لیکن انہوں نے اپنے مرشد کی اتباع میں حضور داتا صاحب پر حاضری دے کر اپنا ایک اہم فریضہ انجام دیا ہے۔ اور یہ 27 گھنٹے کا سفر طے کر کے آج داتا حضور کے آگے اپنی عقیدت و محبت کا اظہار کر رہے ہیں، میں سلام پیش کرتا ہوں ان تمام سرفروشوں کو، ان تمام علماء گور شاہی کو کہ جنہوں نے یہ تکلیف برداشت کی جس کا ان کو قطعی احساس آئی ہے۔ عزیزان محترم، یہ روحانی کیفیت ضرور ہے، اس کو 14ویں صدی کے کوئی بھی نام نہاد مذہبی ٹھیکیدار نہیں سمجھ سکتے۔ اگر سمجھ سکتے ہیں تو ایسے روحانی لوگ سمجھ سکتے ہیں جن کے دلوں میں اس میں اللہ ذات کی روشن قندیلوں کو روشن کر دیا گیا ہے، کہ دلوں میں قندیلے کوئی شخص روشن نہیں کر سکتا، اگر کر سکتا ہے تو خواجہ غریب نواز کر سکتے ہیں، غوث اعظم کر سکتے ہیں، حضور کا تعالی اجمیری کر سکتے ہیں، اور حضرت گور شاہی کر سکتے ہیں۔ ضبط سرفروشوں کا خدا کی قسم، اس داتا حضور کے اس در اقدس میں جو نظم و ضبط میں نے دیکھا ہے انجمن کی 33 سالہ تاریخی کے اندر، میں نے ان سرفروشوں کا نظم و ضبط نہیں دیکھا، یہ حضور داتا صاحب کا کرم ہے۔ میں یہاں جو ساتھی خصوصاً زندہ دلانے لاہور کہ ایک ایک کارکنان، عہدیداران، کیرت و نواز ہے پنجاب سے جو ساتھی محبت میں ان کے استقبال کے لیے آئے، اپنے جانوں کا تجدید عزم عطا کرنے آئے حضور داتا علی اجمیری کے سامنے، آج میں تمام سرفروشوں کی جانب سے، تمام دوامان گور شاہی کی جانب سے داتا علی اجمیری کے سامنے ان کے در اقدس پر یہ تجدید عہد کرتا ہوں کہ یہ تمام غلامان گور شاہی حضور داتا علی اجمیری کے اس در اقدس کی خاطر اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کریں گے۔ بہت ہو گیا آیا، میں حکومت کے ان اہلکاروں کا بھی شکریہ ادا کروں گا جنہوں نے
پسے پشت پیچھے رہتے ہوئے یا زائر کے سامنے آ کر اس کاروان کی مدد کی. میں ان تمام کا شکریہ کے ساتھ آج دعائیں خیر کے لیے میں صاحب ادا صاحب سے نیا اجاز صاحب سے درخواست کروں گا ان نوجوانوں کے لیے جن کے دلوں میں محبت عشق رسول اور عشق اللہ کی قتلیں گوٹ شاہدیں جلائی ہیں, خدا را ان نوجوانوں کے جذبوں کی قدر کر جائے. یہ بغیر لالچ کے بغیر کما کے آج یہاں آئے اور اللہ میں یقین دلاتا ہوں کہ اگر ان نوجوانوں کو گنیا لائی رات ان کی حوصلہ افزائی کی گئی تو یقین جانیے کہ ایسے درباروں کو جو کہ بدری نظر سے دیکھتے ہیں ان لوگوں کو آنکھوں میں آنکھیں ڈنڈل کرنا یہ سرفروش اچھی طرح جانتے ہیں, اپنے جانوں کے نذرانے پیش کرنا اچھی طرح جانتے ہیں. میں سمجھتا ہوں ہم غلاموں نے اور شاہی کی حاضری کو قبول فرمایا اور نہ صرف قبول فرمایا ہم تمام آنے والے مہمانوں کا شکر گزار ہیں اور تھینک یو. آپ جیسے سفر کر کے ہیں اللہ ہم سب کی حاضری قبول فرما دے. حضور دادا کے صدقے ان کے قوم ان کے قدموں کے نیچے اللہ ان کا سایہ ہمارے اوپر ہمیشہ سلامت رکھنا. جیسے دیوانے یہ چل کے آئے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے گروہ کو سلامت رکھنا اور ان کی صحت میں فرق دے ڈالنا. اللہ پاک ایسے نوجوان جو سفر کر کے لاہور دادا کی نگری میں آئے ہیں اللہ پاک حضور دادا کر کے یہ دعا فرمائیں. اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں تمام سرفروش کافرہ جو یہاں پہ تشریف لائے ہیں حضور داتا گنڈک فیض عالم کے قدموں میں تمام سجادگان کی طرف سے ان کا خیر مقدم کرتا ہوں اور میں ان کو دعا دیتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کے حوصلے اسی طرح بلند رکھے اور یہ حضور داتا گنڈک فیض عالم کے دربار پہ جو سانحہ رونما ہوا ہے یہ ان کے لیے یہاں پہ سب اکٹھے ہوئے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو ان کی عمروں میں برکتیں عطا فرمائے, اللہ تعالیٰ ان کے حوصلے بلند کرے, اللہ تعالیٰ ان کے جو قائد ہیں یا اللہ پاک ان کو صحت و تندرستی عطا فرمائے. یا اللہ پاک یہ جو اتنے دور سے کراچی سے یہ قافلہ پورے پاکستان سے یا حضور داتا گنڈک فیض عالم پہ یہاں پہ یہ شریک آئے ہیں اللہ تعالیٰ ان سب کی عزتوں کی حفاظت کرے, اللہ تعالیٰ ہمارے ملک پاکستان کی حفاظت فرمائے, اللہ تعالیٰ دہشت گردوں سے ہمارے ملک کو نجات کرائے. یا اللہ پاک پیارے محبوب کے وسیلے سے حضور گنڈک فیض عالم کے وسیلے سے یا اللہ پاک یہ قافلہ آیا ہے یا اللہ پاک پیارے محبوب کا صدقہ کر کے یا اللہ پاک ان کو ہمت طاقت صحت اور تندرستی عطا فرماؤ. اے میرے پاک پروردگار جو اس واقعے کے ذمہ دار ہیں یا اللہ پاک ان کو نیچا نابود کر دو. اے میرے مولا پیارے محبوب کا صدقہ کر کے اس حضور گنڈک فیض عالم کے آستانے کی آپ خود حفاظت کرے. یا صاحب مزار حضور گنڈک فیض عالم ہے وہ اپنی حفاظت کا مانتے ہیں ان شاء اللہ تعالیٰ اور ہم حکومت سے یہ کہتے ہیں کہ آپ دیکھو داتا کے آنے والوں کی کمی جو ہے وہ دیکھو حضور گنڈک فیض عالم کے آستانے پہ حاضر ہے. یہ دہشت گردی نہ ہمیں جھکا سکتی ہے اور نہ ہمیں یہ ڈرا سکتی ہے اور انشاءاللہ تعالی جس طرح پہلے دادا صاحب پہ آنے والے زائرین آتے ہیں حاضری کے لیے اس سے بھی زیادہ تعداد میں لوگ حاضری کے لیے آ رہے ہیں اور ہم حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں یہاں کی سیکورٹی جو ہے فل پروف سیکورٹی کی جائے. یہ کوئی آستانہ عام آستانہ نہیں ہے, یہاں پہ وزیر اعظم آ جاتا ہے تو اس کی سیکورٹی کے لیے چاروں طرف کے علاقے
تسکیل کر دیا جاتا ہے اور یہ اتنی بڑی درگاہ ہے کہ یہاں پہ سکورٹی کا کوئی خاص انتظام نہیں ہے میں حکومت سے مطالبہ کرتا ہوں کہ یہاں سے فل پروف جو ہے سکورٹی مہیا کی جائے اور میں تمام حضرات سرفروش قافلہ جو یہاں پہ موجود ہے اس کے لیے دعا کرتا ہوں اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم علیہ ربنا آتنا فی دنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وقت لگے جنت المآبرات یا عزیز یا غفار یا رب العالمین اے میرے پاک پروردگار جو ہم نے یہ ہمیں بات کری ہے اپنی بارگاہ الہی میں اس کو قبول و منظور فرمانا یا اللہ پاک یہ جو قافلہ سرفروش قافلہ یہاں پہ آیا ہے یا اللہ پاک ان کی عبادت فرمانا یا اللہ پاک ان کو حکمت طاقت اور حوصلہ افزا فرمانا یا اللہ پاک پیارے محبوب کے سب کے ان کے قائدین کو یا اللہ پاک کے دادا حضور کے گنجم فیض عالم کے آستانوں پہ زیادہ سے زیادہ ان کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمانا یا اللہ پاک یہ اتنا لمبا سفر طے کر کے یہاں پہ حاضر ہوئے ہیں یا اللہ پاک ان کی تمام حاجتیں قبول و منظور فرمانا یا اللہ پاک جو یہاں پہ حاضر ہے یا اللہ پاک کوئی بھی اس در سے خالی نہ جائے یا اللہ پاک سب کو ان کی خواہش کے مطابق یا اللہ پاک ان کی حاضری کو قبول و منظور فرمانا اور یا اللہ پاک پیارے محبوب کو صدقہ کر کے ملک پاکستان کی حفاظت فرمانا یا اللہ پاک آن میں اسلام کا بول بالا فرمانا یا اللہ پاک جہاں جہاں مسلمان آباد ہے یا اللہ پاک سب کی جانے مال اور عزتوں کی حفاظت فرمانا یا اللہ دہشت گردی کا خاتمہ کرنا یا اللہ پاک جن دہشت گردوں نے یہاں پہ آ کر یہ واقعہ کیا ہے یا اللہ پاک ان کو نشت و نابود کر دینا یا اللہ پاک ہمیں ہمت اور حوصلہ عطا فرمانا یا اللہ پاک ہمیں صبر کا دامن پکڑ رکھنا یا اللہ پاک پیارے محبوب کا صدقہ کر کے یا اللہ پاک جتنے بھی قافلے میں حاضر ہیں ان کے قائدین ان کے یا اللہ پاک یہ نوجوان بچے یا اللہ پاک یہ بوڑھے یا اللہ پاک یہ بچے یہ نوجوان یا اللہ پاک جنہوں نے یہ محنت کی ہے اتنی محنت سے یا اللہ پاک یہ پورے پاکستان سے یہاں پہ حاضر ہوئے ہیں یا اللہ پاک ان کی محنت کو آگے نہ جانے دینا یا اللہ پاک ان کو محنت کو آگے نہ جانے دینا یا اللہ پاک ان پہ اپنا خصوصی فضل و کرم فرمانا یا اللہ ان سب پہ اپنا خصوصی فضل و کرم فرمانا یا اللہ پاک ملک پاکستان پہ اپنا خصوصی فضل و کرم فرمانا یا اللہ پاک ہم گناہگار ہیں شاہکار ہیں تیری رحمت کے طرفدار ہیں یا اللہ ہم سب کے گناہ معاف کر دینا یا اللہ ہم سب کے گناہ معاف کر دینا اور گندک چلنے والے پہ آنے والے سب کی حاضری کو قبول و منظور فرمانا صلی اللہ تعالیٰ علیہ پیارے خلق ہی محمد بن و صحابہ ہی اجمعین رحمتہ یا ارحم الراحمین ہم سب کی طرف سے سجاد جان کی طرف سے اہل لاہور کی طرف سے اہل علاقہ کی طرف سے ہم سب انجمن بسر فروشوں کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ وہ انہوں نے آ کے یہاں پہ آ کے داتا گندس کیسے عالم کے تکلوں میں آ کر انہوں نے جو اپنی حاضری کا ثبوت دیا ہے اللہ تعالیٰ یہ قائم اور دائم رکھے ان کو داتے محترم تمام سرفروش کو برقرار رکھیں انتظامیہ کے ساتھ بھرپور تعاون کریں داتا علی اجمیری پر حاضری میں چادر چڑھائی جائے گی اور پھر نماز مغرب ادا کی جائے گی مجاہد ہیں میدان میں آئے ہوئے ہیں لہذا تاخیر سے نماز ادا کرنے پر اللہ تعالیٰ سے معافی چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے اس عمل کو قبول فرمائے اور معافی قبول فرمائے نماز مغرب اندر مسجد میں ادا کی جائے گی انشاءاللہ باقی تمام دوستوں سے